اقتصادی خبریں شروع ہو رہی ہیں۔ اس رپورٹ میں ہم ٹیسلا کی پہلی سے ماہی کی کارکردگی اور آؤٹ لک کا جامع تجزیہ کرتے ہیں اپریل کی ابتداء میں اعلان کیے جانے والے پیداوار اور ڈیلیوری کے اداد و شمار اور اپریل کے آخر میں نتائج کے اعلان کے شیڈول پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے ہم یہ وضاحت کرتے ہیں کہ آٹو موبائل صنعت کی سرمایہ دارانہ نوعیت اور بلند مقررہ اخراجات کی وجہ سے استعمال کی شرح کتنی اہم ہے سب سے پہلے ہم پیداوار اور ڈیلیوری کی تعداد کے تخمینے پر بات کرتے ہیں پچھلی سے ماہی میں پانچ لاکھ ڈیلیوری کی گئیں جبکہ اس پہلی سے ماہی میں تقریباً تین لاکھ کے وسط میں متوقع ہے خاص طور پر جے جی پی موگن نے تین لاکھ پچپن ہزار کی پیش گوئی کی ہے اصل تخمینہ چار لاکھ چالیس ہزار سے نمایاں کمی اس کارکردگی پر شدید اثر ڈال سکتی ہے اگلے مرحلے میں ہم سٹاک کی قیمت میں اتار چڑھاؤ اور مارکیٹ کی قدر کا جائزہ لیتے ہیں پچھلے سال کے آخر میں اسٹاک کی قیمت چار سو اسی ڈالرز تھی لیکن موجودہ وقت میں یہ دو سو تیس ڈالرز تک گر چکی ہے اس کمی کو اس نتیجے کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے کہ مارکیٹ پہلے ہی پہلی سے ماہی کی کمزور کارکردگی اور خسارے سے پلٹنے کے امکان کو ظاہر کر چکی ہے اور قیمت کا تجزیاتی ضرب تقریباً ایک سو دس گنا ہے جس میں مستقبل کی خودکار ڈرائیونگ ایف ایس ڈی اور اے آئی جیسی تکنیکی توقعات شامل ہیں مزید برہ ٹیسلا کی گورننس اور ایگزیکٹو مسائل کو توجہ دی جا رہی ہے ایلوین مسک نے ماضی میں چار کمپنیوں کی قیادت کی تھی مگر اب وہ چھ سے زائد کمپنیوں اور امریکی حکومت کے مالی مسائل کا انتظام کرتے ہوئے ٹیسلا پر توجہ دینے کے لیے محدود وقت رکھتے ہیں اس کے نتیجے میں کارکردگی کی بریفنگز جاری ہیں تاہم اسٹریٹجک قیادت کے حوالے سے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں علاقائی فروخت کی صورتحال اور ترسیل کے شیڈول بھی اہم عوامل ہیں امریکہ میں کیلیفورنیا جیسے اہم علاقوں میں ترسیل معمول کے مطابق ہو رہی ہے جبکہ چین میں آرڈر دینے کے بعد دو سے چار ہفتوں میں ترسیل کی توقع کی جا رہی ہے اس کے برعکس کوریا میں قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ترسیل میں تاخیر ہو رہی ہے فی الحال تقریباً تہتر ملین وون پہلے پچاس ملین وون سے کم اور برطانیہ میں جون و آسٹریلیا میں مئی میں ترسیل کا شیڈول ہے آپریٹنگ منافع کی شرح اور پیداوار کی افادیت کے حوالے سے تیسرے کواٹر کے لیے گیارہ فیصد اور چوتھے کواٹر کے لیے چھ فیصد کا آپریٹنگ منافع متوقع ہے جبکہ توانائی اور خدمات کے شعبے مثبت ہیں لیکن آٹوموبائل سیکٹر میں زیادہ فکس لاگت اور سرمایہ سنگین ڈھانچے کی وجہ سے اگر پہلی کواٹر میں افادیت ساٹھ ستر تک گر جائے تو نقصان میں منتقل ہونے کا خطرہ ہے اور اسٹاک ڈسکاؤنٹ سے ہونے والے راٹف نقصانات کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہے ماڈل وائے کی فروخت اور نئی پیداوار کے عمل کے حوالے سے بھی ایک قابل ذکر نکتہ ہے پچھلے سال ماڈل وائے نے کل ایک اشاریہ آٹھ ملین یونٹس میں سے ایک اشاریہ ایک ملین یونٹس فروخت کر کے ایک نمایاں حصہ قائم کیا تاہم امریکہ اور چین میں نئے ماڈل وائے کے اجرا کے ساتھ ہی ترسیل میں تاخیر کا مسئلہ پیدا ہوا ہے اور بڑے پیمانے پر پیداوار اور کے عمل کے دوران پیداوار میں خلل کا خدشہ بڑھ رہا ہے آخر میں میں ٹیسلا کی ایف ایس ڈی ٹیکنالوجی اور مسابقتی ماحول کی وضاحت کرتا ہوں موجودہ ایف ایس ڈی ورژن تیرہ اشاریہ دو ہے اور یہ پارکنگ آٹومیشن اور ننانوے اشاریہ نو فیصد روڈ ڈرائیونگ کارکردگی کا مظاہرہ کرتا ہے سبسکرپشن سروس ماہانہ ننانوے ڈالر میں فراہم کی جاتی ہے اور تکنیکی اعتماد کی بنیاد پر مسابقتی برتری کو برقرار رکھتی ہے اسی دوران چینی مارکیٹ میں بڈ اور مفت ایف ایس ڈی خدمات کو وسعت دے رہے ہیں جن کی مارکیٹ کیپٹلائزیشن تقریباً دو سو چالیس سے دو سو پچاس ٹریلین وون پر برقرار ہے جبکہ تسلا کی قدر تقریباً ایک ہزار ٹریلین وون کے برابر ہے